حط عليك على الملعب. يعني كيف حطوا على مدينة. اب شرم سے کہتے کچھ نہیں ایک دوسرے سے رات کو چڑی بھی تمہارا جب اتنا علم ہی نہیں ہے تو ہمیں کام خاص کیوں تنگ کرتے ہیں جب نبی نے لگایا ہے جب
مکہ فتح ہوا ہے، مکہ فتح ہوا تو نبی نے سوچا کہ میرے دین کے شمع نبوت کے پروانے دیوانے لٹکانے سے میرے جاننے سے آپ اپنے حسد رکھ رہے ہیں. نبی نے ہاری کو سیدھا اپنے حق پڑھایا، بھائی بھائی پڑھایا، ہاری کو ایک دوسرے پر بھائی بھائی پڑھایا. جیسا زمین تھا، جیسا خلیف تھا، جیسی سوچ تھی، جیسی فکر تھی، جیسی شان تھی، جیسی لال تھی، جیسا ایمان تھا، جیسا دین تھا، جیسا جیسا بھی تھا، جیسا جیسا بھی تھا، جیسا جیسا نہیں ہے. ایک دوسرے سے بھائی بھائی بنایا، اول میں خالی تھا، اول میں خالی تھا، ہر خالی نے سیکھا، ہر ہر سے جدائر تھا، ہر جان سے جدائر تھا، سلمان کو اللہ کا سب کو بھائی بھائی بنا، ہمیں چپ کر کے کھڑے رہے لڑ کے فلا کے یا رسول اللہ. اسی نے ہر کو بھائی بھائی بنا، ہر کو بھائی بھائی بنا، بھائی بھائی بنا. نبیوں کے سلطان بھائی ایسے کے کہہ رہے ہیں علی کو کچھ گھبرایا گیا محمد رسول اللہ. خدا مار گوا ہے اللہ کے ہوتے ہوئے دین محمد سفیر سے جینے کی جو مار گوا ہے. ہم کو مانتے ہیں لیکن اس کی شان کے مطابق. اگر تمہاری شادی برابر ہے اگر ہمارا شروع نہیں لگ رہا. دیکھو نا گرمی آ رہی ہے، اگر ایک کوئی سڑک کے کنارے پہ نمک کا کھڑا پانی کا بھر دے مسافر پانی پیے شراب ہے یا نہیں؟ ہے اگر تم گلکر بلا میں گہرا سواد ہے. اگر وہی ایک کھوکھا بنا کے دھول میں پانی مکس کر کے ہمیں شروع کر دیں یہ بھی سوال ہے. اگر پولیس کو پتہ چلے کہ یہ پوچھنے والا دکاندار دودھ میں پانی ڈالتا ہے، کھیر میں پانی ڈالتا ہے، اس کا چلان ہو گیا کہ نہیں؟ اگر کھانے بار کرے یہ دودھ میں پانی بھی ڈالا کیونکہ گلاب ہے یہ کھال کا پانی نہیں، نہر پانی ہے، نہیں مسجد کے نلکے کا پانی نہیں ہے. میرے بابا سے حج سے گئے تھے، وہاں سے دو پھیرے آئے تھے، میرے آگے سنجم ڈالا ہے، ارے کچھ سن جا ہوا تھا ریوار ہوا نا وہ کہتا ہے نہیں پانی آگے سنجم نہیں آگے پوسٹ جانے. لیکن یہ قانون کہتا ہے ایک جس کے دوسری میں ملایا تھے خوشی میں ملایا کہ گھر پہ گھر جا کے کہنا جو دودھ میں پانی ڈالے ان کے بعد پانی کی لوگ بنانے تعداد میں لاروں کو ملایا کر دے رہے ہیں. جن کے پپولے جنم سے سینے کے تار سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. اب یہ ابھی ایک مسئلہ بہت چل رہا ہے، میں ملتے سنی ہوں تو اسے خیر تشریف کرنا ہے تم سے پوچھے بلکہ انہوں نے جمع پڑھایا ہوگا جن کے باہر نہیں کر وہ جینا نہیں کرا سکے تو جینا ہی کرنا ہے. جینا ہی کرنا ہے. اب یہ کہتے ہیں جی کہ جیلری کی گواہی دینے سے نماز باطل ہو جاتی ہے. میں مجھ سے نہیں ہوں لیکن مبلغ ضرور اور مبلغ بھی کروڑا نہیں ہے. بڑے بڑے ڈیزائن دار مولانا مولانا
اب یہ سوال ہوتا ہے یعنی اگر مولا کی گواہی دے دے تو نماز باطل ہو جاتی ہے, یہی تک ہے یعنی پتا کرو نماز کیا ہے اور مولا کیا ہے. میرے دوست پیارے بھائی شکت الاسلام بھائی رتن سردا صاحب حافظ صاحب پورے ان باتوں کو بہت ضروری ہے. میں چکے چاہے تو میں بھی ہوں جو میری نشان سے میں بھی کر کر کے سنوں گا میری طرف سے وہ میری فیلڈ یعنی کہ یعنی کا آپریشن ہے. ہاسپٹل میں جاتے ہیں ہاسپٹل میں ایک ڈاکٹر نہیں ہوتا, کوئی کھانسی کا ہوتا ہے بخار کا ہوتا ہے تو وہی ہوتا ہے ہمارا بھی کیا ہے اور نماز کیا ہے نماز اصول ہے نماز شروع ہے ابھی اصول ہے. اب اس کلام کا بہت ہے اس مرحلہ میں کہتے ہیں کہ مجتہدین کا پتہ دکھاؤ کسی عالم کا پتہ دکھاؤ. اگر میں کچھ علماء کا پوسٹ مارٹم کروں بہت کچھ نکلتا ہے بہت کچھ نکلتا ہے. شبلہ میں لکھ دیا ہے کہ پڑھنا چاہیے لیکن میری طرف دیکھو مکان ہے مولویوں کی تحریر کا محتاج نہیں ہے ختموں کا موقع نہیں ہے جس کا قرآن کا ایمان ہے سادم اس سے مخاطب ہے بھی آپ کے پاس شخص ہے اس نے کہا یا مولا اگر کسی مسالہ میں ایک کلار آ جائے تو اس کا حل کیا کسی مسئلہ ہے اختلاف ہو جائے اس کا حل کیا ہے. معصوم فرماتے ہیں کہ اختلاف کی نیت جان کرو. وہ کہتا ہے کتنا پیچھے نام آپ کا ہو کالا گھر میرے شادی کن ہو جب بات کو دیکھے تو دنیا مانے نہیں سمجھ آ رہی ہے. جب بات دیکھے مسئلہ کرے